وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. محترم حضرات سورة الحج کی آیت ہے جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی. سب سے پہلے میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں اور اس مسجد کے سارے ذمہ داران جو کمیٹی کے لوگ ہیں سب کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے مال میں صحت میں کوششوں میں اللہ برکت دے, اس لیے کہ یہی مسجد کا مقصد ہے. مسجد کے بنانے کے بہت سارے مقاصد جہاں ہیں وہیں یہ بھی مقصد ہے کہ اللہ کے دین کی ترقی کے لیے کوشش کریں. صرف پانچ وقت کی نماز پڑھانا ہی ہے تو کہیں بھی پڑھ سکتے ہیں. بہت ساری مسجدیں ہیں پانچ وقت کی نماز پڑھنے کی, تو اس مسجد میں ہمارے پاس مکتب چلتے ہیں, محلے کے 100 بچے یہاں پڑھتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا انعام ہے, بڑا اکرام ہے جو اللہ نے اس مسجد کو دیا. وہیں مسجد میں مہینے میں 2 مرتبہ یا 1 مرتبہ ایسے پروگرام ہوتے رہیں گے تو یہ دین کی کوشش ہے. آپ دوسرے کنٹری میں چلے جائیں یا سعودی عرب میں چلے جائیں, سعودی عرب میں مسجدوں سے دعوت کا بڑا کام ہوتا ہے. علماء کے محاضرے ہوتے ہیں, لیکچر ہوتے ہیں مسجد میں, اس لیے کہ مسجد اللہ کا ایک گھر ہے جہاں سے دین کی تبلیغ ہونی چاہیے. علماء کے مختلف ٹاپک پر لیکچر ہوتے ہیں, لوگ آتے ہیں بیٹھتے ہیں. اس کے لیے سب سے پہلے مسجد کے جو ممبران ہیں ان میں دلچسپی ہونی چاہیے. اگر اللہ نے کسی مسجد کی ذمہ داری دی ہے, مسجد کے ذمہ دار کو احساس نہیں ہے تو اب وہ کوشش بھی نہیں کرتے. تو ماشاء اللہ ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ لوگ انتظام کرتے بھی ہیں, خود بیٹھتے بھی ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے. یعنی آپ جس چیز کا انتظام کر رہے ہیں آپ کو اس کی اہمیت کا احساس ہے, اسی لیے آپ بیٹھ رہے ہیں. ورنہ ایسا نہیں ہوگا کہ ہم انتظام کر دیں گے, لوگ آئیں گے سنیں گے ہم باہر جائیں گے, اس کا مطلب ہوگا ایسے تو نہیں چلے گا. تو جس چیز کی اہمیت کو ہم سمجھ رہے ہیں پہلے ہم اس سے فائدہ ہوگا. تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہم ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس مسجد کو, اللہ تبارک و تعالیٰ خیر و برکت اس مسجد میں رکھے. اللہ تعالیٰ اس مسجد کو آگے لے جانے میں چلانے میں ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائیں اور اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں محبت الفت پیدا فرمائیں, ہمارے لیے غیبی وسائل عطا فرمائیں کہ ہم بغیر کسی پریشانی کے اس کے نشاطات کو اور اس کی اور بھی چیزوں کو ہم بڑھاتے رہیں جو اللہ تعالیٰ کی دین کی ترقی میں ممد اور معاون ثابت ہوں. بہت ساری باتیں ہمارے سامنے ہمارے امام محترم نے آپ کے سامنے رکھی ذی الحجہ کے فضیلت کے تعلق سے جو شروع کے 10 دن ہیں. اسی لیے علماء کہتے ہیں افضل ایام الدنیا, دنیا کے جتنے دن ہیں سب میں افضل دن یہ 10 دن. اللہ 10 دن میں عید کا دن بھی آ جاتا ہے, عید کا دن روزہ رکھنا نہیں ہے. اور ویسے بھی بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ عید کے دن روزہ افطار کرتے کہتے ہیں, کس سے؟ قربانی کے گوشت. عید کے دن روزہ رکھنا چاہیے, پھر افطار کہہ کر کرتے تھے تو وہ مطلب نہیں ہے. بتایا گیا کہ عید سے پہلے آپ کچھ نہ کھائیں, چوہارے جو بھی کھاتے ہیں عید الفطر میں, عید کے بعد اپنے قربانی کے گوشت سے کھائیں. تو یہ اس وقت ممکن ہے جب آپ کو خسائی مل جاتا ہے. اب خسائی نہیں ملے تو اگر ہم جیسے اگر کوئی شوگر پیشنٹ ہے تو بیچارہ وہ کھاتے کھاتے ہماری مصیبت آ جائے. تو سنت اپنی جگہ آسان ہے لیکن اس کے لیے
اسباب بھی ہونی چاہیے. تو اگر قصائی جلدی مل جاتا ہے, بکرا جلدی ذبح ہو گیا, اس کے گوشت سے آپ کچھ کھائیں گے, اگر قصائی جلدی نہیں ملا تو آپ کو کیا ہو جائے گا, تکلیف ہو جائے گی. بہرکیف اسلام آپ کے لیے اتنی مشکلیں نہیں ڈالتا ہے. بہرکیف کچھ باتیں آج کے اس مجلس میں ہمارے ساتھ ہیں. قربانی کے تعلق سے بہت ساری باتیں ہم سن چکے ہیں. عید قربان, الاضاحی, الاضحیہ, یہ ایک اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایک عید کی شکل میں دیا ہے. اس کو ہم بجا لاتے ہیں تو پہلے اس کا مقصد سمجھیں. کیوں ہر سال کروڑوں روپے کے جانور خریدے جاتے ہیں, اللہ کے نام پر ذبح کیے جاتے ہیں, اس کے پیچھے مقصد کیا ہے؟ اس کے آداب کو سمجھیں, قربانی کے آداب کیا ہیں, اس کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید سورۃ الحج آیا نمبر 34 میں اللہ نے کہہ دیا, وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا. یہ قربانی کا جو رواج ہے اس امت کے لیے نہیں, پہلی جو امتیں تھیں سب کے لیے بھی ہم نے رکھا ہے, الگ الگ شکل میں رکھا ہے. اس لیے رکھا لِيَذْكُرْ اسْمَ اللَّهِ, اللہ کے نام کا ذکر کیا جائے. اسی لیے کہتے ہیں اللہ کا نام لیے بغیر اگر کوئی جانور ذبح کرتا ہے, بھول کر چھوڑ دیتا ہے تو قربانی ہو جاتی ہے, جان بوجھ کر بسم اللہ چھوڑتا ہے تو وہ جانور حرام ہو جاتا ہے. سمجھ میں؟ اگر کوئی جان بوجھ کر بسم اللہ نہیں بولتا ذبح کرتے وقت, وہ جانور کیا ہوتا ہے؟ حرام ہو جاتا ہے. آندھرا میں ایک گاؤں ہے, وہ گاؤں میں ہم لوگ آ رہے تھے کار میں, ایسی درمیان میں ایک دیہات آیا کھیڑا پاڑا. تو میرے ساتھ جو صاحب میرے کار میں تھے انہوں نے بولا, شیخ یہاں ایک پیر رہتا, وہ بکرا ذبح کرتے وقت بسم اللہ ہی اللہ اکبر ہم بولتے ہیں, وہ بسم اللہ اللہ اکبر نہیں بولتا, یا غوث بول کے ذبح کرتا. بکرا کیسے ذبح کرتا؟ یا غوث. ایسا جانور کھانا کی حرام کی کیا بولیں گے آپ رہے تو؟ اگر آپ مفتی ہیں, چلو مان لیتے ہیں آپ مفتی ہیں, تو کیا فتویٰ دیں گے؟ تو قرآن کہتا ہے وَلَا تَأْكُلُوا, ایسا جانور مت کھاؤ جس پر اللہ کا نام نہ لیا گیا. جس پر اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو ویسا جانور کھانا حرام ہے. بہرکہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں کہا لِيَذْكُرْ اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ, جو جانور ہیں انہی جانوروں کو قربانی میں ذبح کیا جائے. اور پھر آگے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فَإِلَهُكُمْ إِلَهٌ وَاحِدٌ, تم سب کا اللہ ایک ہے, اسی کے آگے سر جھکاؤ. اور خوشخبری ہے اطاعت گزاروں کے لیے. تو اس سلسلے میں معلوم ہوتا ہے کہ قربانی کسے کہتے ہیں. قربانی نام ہے چند مخصوص جانوروں کو مخصوص طریقے سے مخصوص وقت میں مخصوص نیت سے ذبح کرنے کا نام قربانی. سمجھ میں آ گیا؟ مخصوص جانور کیا ہیں؟ اب میں یہاں بولا اچھا تم لوگوں سے بکرے دیتے کہ میں ہرن کو لا کو ذبح کروں, نہیں چلیں گے, نہیں چلیں گے, پکڑ لیں گے پھر لو. ہاں ہرن کو ذبح کرے تو پکڑے جائیں گے. بولا کہ نہیں, پہلے تو اونٹ ذبح ہوتا تھا, اب اونٹ بھی ذبح ہونے کی اجازت نہیں, اس پر بھی پابندی. تو بولا کہ ذبح ہونے والے جانور کون سے ہیں اگر اسلامی شریعت اگر ہے جہاں, تو یہ جو جتنا ہے میں بتا رہا ہوں اس کا مطلب نہیں کہ آپ ذبح کریں. جس ملک میں ہم رہتے ہیں اس ملک کے قانون کے حساب سے آپ کو ذبح کرنا پڑے. شریعت کیا کہتی ہے ہم بتا دیتے ہیں, لیکن نہیں مولوی صاحب بولے نا ان کو میرے سر کو ڈالنے کا نہیں. آپ کو جہاں ہم بستے ہیں, جہاں آپ کو اجازت ہے, پرمیشن ہے, اسی حساب سے آپ جانور ذبح کریں گے. تو یہاں بھی بہیمۃ الانعام کہا کہ اونٹ, گائے, بکرا, ملک کی اجازت کے حساب سے جہاں جہاں آپ کو پرمیشن ہے. اگر کہیں گائے کی اجازت نہیں ہے تو آپ بکرا ذبح کیجیے, کوئی بات نہیں, بکرا ذبح کر سکتے ہیں. تو کہا کہ یہ بکرا اور اس کے ساتھ چھیلا, چھیلی, بکری, یہ بھی اس میں شامل. اس کے علاوہ کوئی اور جانور آپ ذبح نہیں کر سکتے, گائے اور اس کی جو بھی ہیں. البتہ بھینس کی قربانی میں اختلاف ہے. بعض علماء سلف نے کہا, ہمارے پرانے
جو علماء ہیں انہوں نے کہا کہ بھینس بھی ذبح کر سکتے ہیں، لیکن وہ نسل کی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھی، یہ جو جانور ہیں اس کے بارے میں حدیث ہیں، لیکن بھینس کی وہ نسل شاید اس زمانے میں شاید نہیں تھی، اللہ بہتر جانتا ہے، اس میں علماء کا تھوڑا اختلاف ہے۔ اس کے بعد جو چیز بتائی گئی، ایک مخصوص طریقے سے آپ ذبح کریں، ذبح کرنے کے جو آداب بتائے گئے ہیں کہ ذبح کرے گا آدمی تو کیسے، قبلہ رخ لیٹا کر اپنا گھٹنا اس کی پیٹھ پہ رکھ کر آپ رکھ سکتے ہیں، اور اس کے بعد ایسے کہ اس کا خون اس کے حلق سے نکلے، زوردار طریقے سے دو رگیں کٹ جائیں، اس کی جان ختم ہو جائے، اور پھر آپ بسم اللہ کہیں، بسم اللہ اللہ اکبر اللہم ھذا منک ولک، یا اللہ یہ جانور فلا کی طرف سے ذبح کر رہا ہوں، بسم اللہ اللہ اکبر، یا اللہ یہ جانور تیری طرف سے تو نے دیا ہے۔ اس کے بعد جو دعائیں آپ پڑھ سکتے ہیں، قل ان صلاتی ونسکی ومحیائی وماتی للہ رب العالمین، یہ ساری چیزیں پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن جیسے کچھ ہم دیکھتے ہیں سارے جانور کو جو وہ غسل دے کر، اس کے بعد اطراف لوگ بیٹھ کر ہاتھ رکھ کے دعا کرنا جانور پہ، وہ پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں، اسے پھول کا ہار پہنانا، یہ ساری چیزیں، یہ شاعر اسلام جانور۔ لیکن کچھ چیزیں ہیں جو شریعت میں اس کی ہمارے پاس کوئی چیز نہیں ملتی ہے۔ جانور ذبح کرنے کے آداب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے، کہا کہ چھری کو اچھی طرح تیز کر لیں، ایک جانور کو دوسرے جانور کے سامنے ذبح نہ کریں۔ اس سلسلے میں ہم اللہ کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں، نبی تو کہہ رہے ہیں کہ ایک جانور کو دوسرے کے سامنے ذبح نہ کرو، لیکن ہمارے پاس ایسا نہیں ہوتا ہے، چھوٹے چھوٹے گھر ہیں، 10-12 جانور ذبح کرنے ہیں، جانور آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، ان کے سامنے دوسرا جانور ذبح کرتے ہیں۔ ہم انسانوں میں بھلے محبت نہ ہو، لیکن جانوروں میں ایک دوسرے سے محبت ہے، جانوروں میں ایک دوسرے سے دلوں میں نرمی ہے، تو ایک جانور کو ذبح ہوتا دیکھ کر دوسرے جانور کو تکلیف ہوتی، یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جانور کے سامنے چھری تیز نہ کرو۔ تو میں جو لوگ میرے ساتھ ہیں سب سے کہوں گا کہ جو لوگ نہیں ہیں شاید ان سے اللہ تعالیٰ نہ پوچھے، آپ سے ضرور پوچھے، آپ اس کا خیال رکھیں کہ جانوروں کے سامنے ایسا نہ کریں، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو دیکھا جانور کو بڑی بے دردی کے ساتھ گھسیٹ کے جا رہے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا، بولا کہ کیا کر رہے ہو، ہمارے پاس جو کیٹلز کی جو ٹرانسپورٹنگ ہوتی ہے، چاہے مرغیوں کی ہو چاہے بکروں کی، اس میں بڑی بے دردی سے اٹھاتے ہیں پٹکتے ہیں، اور کہیں جانور اٹھا کے نیچے ڈھکیل دیتے ہیں، ارے اگر اسے زبان ہوتی تو وہ آپ سے کیا کہتا، اگر اس کی زبان ہوتی تو وہ آپ سے کیا کہتا، خاص کر وہ چکن کے جو وہ مرغیوں کے جو ٹرے ہوتے ہیں اٹھا اٹھا کے اوپر ڈالتے ہیں لوڈنگ میں، کسی کا پاؤں باہر نکلا رہتا، سر باہر نکلا رہتا۔ تو ہم کو اللہ تعالیٰ نے کتب الاحسان، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز پر احسان لکھا ہے، یہاں تک کہ تم ذبح بھی کر رہے ہو تو احسان کے ساتھ، اچھائی کے ساتھ، کسی جانور کو تکلیف نہ ہو۔ تو یہ چیزیں ہیں جو قربانی کے آداب میں شامل ہوتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں کچھ باتیں جو اکثر، تو اور ایک چیز جو میں آپ سے کہہ رہا تھا، ایک تو جانور، دوسرا طریقہ، کیسے طریقے سے ذبح کرنا ہے۔ تو ایسا تو نہیں ہوگا کہ جان نکلنے سے پہلے، اب خصاب بھی ایسا ہے اسے جلدی دوسری جگہ جانا ہے، بولا بھائی آج ایک گودی بھی ہمیں کماتے سو، تو تمہارے کمانے کا مطلب ہے کہ جان بھی نکلی نہیں چمڑا چھیل رہے ہو، تو یہ مطلب نہیں۔ جانور پوری طرح اس کی سانس ختم ہو جائے، جانور ٹھنڈا پڑ جائے، آپ تب اس کا چمڑا نکالیں، ارے جانور ابھی تڑپ رہا ہے، اڑا کہ اس کا چمڑا نکال رہا ہے اور اس کا ہاتھ نکال رہا ہے، اللہ اللہ، جائز نہیں، جائز نہیں، جائز نہیں ہے، آدمی اس کا خیال رکھے، اس لیے کہ ایک جانور کے ساتھ احسان ہے، اور یہ جانور ہے، جانور کی قسمیں ہیں، اور ساتھ ساتھ کہا کہ کب ذبح کرے جانور، کب ذبح کرے، اس کا بھی ٹائم بتلایا گیا، ٹائم بتلایا گیا۔ ایک صاحب نے بڑا سا مضمون لکھ کر مجھے واٹس ایپ میں بھیجا، یہ جتنے ان میں سے اکثر، پوروں کو تو ہم مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے،
ये जितने हिस्से बकरे ले डालते हैं वो शेर के नाम से लेते हैं, वो क्या करते हैं, सारा गोश्त मिक्स कर देते हैं। आप जिस जानवर का गोश्त लेते हैं वो जानवर का गोश्त आप तक आता भी नहीं, ऐसा भी होता है। इसलिए कि सारे क्या करते हैं, मिला देते हैं, ले देकर एक दो किलो तीन किलो का आप तक पहुंचता है। तो इसीलिए ख्याल करें कि अच्छे लोगों के हाथों में आप इसको अमानत को दें, जो आप अपनी तरह अपना जानवर देख सकें और अच्छे तरीके से आपकी कुर्बानी हो सके। और ईद की नमाज के बाद आपकी कुर्बानी, अल्लाह के नबी से फरमाया कि ईद से पहले अगर कोई कुर्बानी दे देता है तो उसकी कुर्बानी नहीं होती, उसकी कुर्बानी नहीं होती है कि कसाब नहीं मिलेगा, जल्दी जाना है, चलो ईद से पहले कुर्बानी कर लेते हैं, तो वैसे शख्स की कुर्बानी नहीं होती है, ईद के बाद ही कुर्बानी करनी पड़ेगी। कितने दिन करेंगे, तो कहा कि ईद का एक दिन, उसके बाद तीन दिन, चार दिन आपके पास टाइम रह जाता है, चार दिन तक आप कुर्बानी कर सकते हैं। और इसमें रात को भी आप कुर्बानी कर सकते हैं, इन्हीं के आप दिन ही में करें, रात में भी आप कुर्बानी कर सकते हैं। और सुन्नत है कि जिसका जानवर है वो अपने हाथ से ज़बह करे, नहीं है तो वो किसी को नियाबतन बना देगा कि मेरे तरफ से आप ज़बह करो, जायज़ है। कैसे जायज़ है कि एक शख्स है, जिसको किसी ने कहा कि मेरी तरफ से एक बकरा ज़बह करो, और वो जो बोलने वाला है वो मुवक्किल है, ये जो आदमी को बोला है ये वकील है, उसका वकील है, और मुवक्किल रहता अमेरिका में है, अमेरिका में है। उसने नमाज पढ़ लिया, उसने ईद की नमाज पढ़ ली, और ये जो आदमी है या उसने नमाज ये उसने नमाज पढ़ ली, इस आदमी से कहता है कि आप मेरा जानवर ज़बह कर दें, इसने नमाज नहीं पढ़ी या किसी और मुल्क में रहता है जो आगे पीछे हो जाता है, तो कहा कि कोई बात नहीं है, आप उसकी तरफ से उसका जानवर क्या कर सकते हैं, कुर्बान कर दे सकते हैं, कुर्बान कर दे सकते हैं। जब आपने नमाज पढ़ ली, आपने नमाज पढ़ ली है, ऐसा भी हुआ है, उसके बरक्स भी हुक्म है, और तफसील से जुमे के खुतबे में भी शेख अनीस रहमान साहब ने बड़ी तफसील से शायद बताया होगा। तो दोनों तरीके से है, कभी उसकी नमाज पहले हो जाती है, कभी इसकी नमाज पहले हो जाती है, कभी ऐसा अलग अलग आता है। तो मालूम यह होता है कि कुर्बानी में नियाबत जायज़ है, आदमी बिस्मिल्लाह कहकर उनकी नियाबत से कुर्बानी कर देगा। इसमें कुछ बातें जो ज़रूरी हैं मैं आपके सामने बता देना चाहता हूँ। अगर कुर्बानी का जानवर आदमी ख़रीदता है या ख़रीदने के बाद तायुन करने के बाद कुर्बानी का जानवर मर जाता है, या कुर्बानी का जानवर तलफ हो जाता है, या कहीं घूम जाता है, या जैसे आजकल का ज़माना है कभी लोग उसे निकाल लेते हैं, कब्ज़ा कर लेते हैं, तो उलमा ने कहा कि अगर किसी ने कुर्बानी का जानवर ले जाकर ऊपर रखा, ऐसा भी हुआ है, मैं दो तीन केस देखा हूँ, थर्ड फ्लोर पर हैं तो कुर्बानी का जानवर कहाँ ले गए, ऊपर सीढ़ी चढ़ा के उसे ऊपर ले गए, और वहाँ से कुर्बानी का जानवर क्या किया, वो तो जानवर है, वहाँ से कूद गया, अब उसका पैर टूटा, हाथ टूटा, तो अब उसके हम क्या कहेंगे। बोला कि अगर ज़्यादती आपकी तरफ से तो उसकी जगह आपको दूसरा जानवर ज़बह करना पड़ेगा, अगर ज़्यादती आपकी तरफ से नहीं है, खुद बीमार हो गया, मर गया या गुम गया, तो फिर आपको दूसरे कुर्बानी देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ज़्यादती आपकी तरफ से है तो उसका कॉम्पोजिशन आप क्या करना पड़ेगा, दोबारा जानवर ख़रीद करके आप उसे ज़बह करेंगे। यहाँ एक और चीज़ जो हमारे साथ आती है, अक्सर लोगों का ये ख्याल होता है कि आज सुबह भी एक साहब ने सवाल किया कि अकीका हमारा नहीं हुआ है, हम अकीका पहले करें या कुर्बानी करें, या ऐसा भी सवाल करते हैं एक ही जानवर में दोनों नियतें कर लें, या अकीका भी है क्या, 1/2 है। बोला कि अकीका या अलग ही अकाउंट है, कुर्बानी या अलग ही अकाउंट है, इसका उसे आप मिला नहीं सकते, और अकीक़े का इससे कोई ताल्लुक नहीं, कुर्बानी के अयाम है, आप कुर्बानी कीजिए, और अल्लाह ने जब सहूलत दिया, कैसे भी आप बड़े हो गए या ज़माना हो गया, साल हो गया, दो साल हो गया, आप अकीक़ा कीजिए। अकीक़ा आदमी करता है तो अल्लाह ताला बच्चे को सेहत और आफियत देते हैं,
ہاں بچہ رحم میں ہوتا ہے، اللہ نے آپ کو طاقت دی ہے تو آپ عقیقہ کیجیے۔ تو یہ جو جانور ہے، بہت سارے لوگوں کا ایک اس میں یہ ہوتا ہے کہ مرحوم کی طرف سے قربانی، ہاں اکثر لوگ یہ سوال کرتے ہیں، جب بھی عید کا موقع آتا ہے تو لوگوں کو اپنی میتیں یاد آتی ہیں، لوگ بولتے ہیں ہاں میت کی طرف سے قربانی، میت کی طرف، ارے بھائی قربانی زندوں کی طرف سے مشروع ہے، میت کی طرف سے قربانی کی بات آپ کیوں کہتے ہیں؟ میت کی طرف سے قربانی کی بات آتی ہے وہاں جب میت نے وصیت کیا ہو، ایسے کسی کے ابا انتقال ہو رہے تھے، بولے دیکھو بیٹے، سب کو بٹھا کے بولے دیکھو میں اللہ کے پاس جا رہا ہوں، میں نے بڑی محنت سے دولت کمائی ہے، اب میرے مرنے کے بعد تم سب لوگ بانٹ لیتے میری دولت، بانٹ لو کوئی بات نہیں، ایسے اتنا ہوتا بانٹ لو، لیکن ایسا کرو ہر سال میری طرف سے ایک قربانی دے دو۔ باپ نے وصیت کی تو وصیت کو پورا کرنا پڑے گا، اس وصیت کو بیٹے کیا کریں گے؟ پورا کریں گے، ہر سال باپ کی طرف سے ایک جانور قربان ہوگا۔ ایک اور قربانی جس میں میت بھی ہمارے ساتھ شریک ہوتے ہیں، ذبح کرنے والا جانور ذبح کرتے ہوئے کہتا ہے یا اللہ یہ جانور میری طرف سے ہے، میرے گھر والے سارے لوگوں کی طرف سے، تو اس آدمی کے جتنے لوگ ہیں، دادا پردادا لکڑ دادا جتنے بھی ہیں، سب اس میں شریک ہوں، سب اس میں شریک ہوں، نام لو نہ لو گھر والے بولے تو پورے لوگ۔ اسی لیے سلف کہتے ہیں کہ ایک گھر میں چار بھائی رہتے ہیں، چار بھائی کا کھانا ایک ہی ہنڈی میں پکتا ہے، ایک ہی برتن میں پکتا ہے، تو ایک قربانی بس، ایک قربانی سارے گھر والوں کی طرف سے ہے، اگر سو آدمی بھی اس گھر میں، لیکن اگر سب کا الگ الگ ہے، ایک ہی تین فلور ہیں، تین بیٹے تین فلور میں رہتے ہیں، ہر بہو اپنا الگ کھانا بناتی ہے، تو اب کتنے بکرے دینا؟ تین بکرے دینا پڑے گا، ایک ایک بیٹے کے گھر سے ایک ایک بکرا جائے گا، کوئی حرج نہیں، کوئی نہیں، جیسے سب کا گھر الگ الگ ہے، سب کی کمائی الگ الگ ہے، سارے لوگ اب دیں گے۔ تو اسی لیے کہتے ہیں ایک گھر والے کی طرف سے۔ ایک اور چیز جو میں نے دیکھا نوٹ کیا، بولے یہ سال امی کی طرف سے قربانی، آئندہ سال بابا کی طرف سے قربانی، ایک گھر میں، اچھا یہ سال بڑے بھائی کی طرف، ویسا نہیں ہوتا، قربانی ہوتی ہے ہیڈ آف دا فیملی، جو گھر کے جو بڑے ابا ہوتے ہیں ان کے نام سے قربانی ہوتی ہے، ان کے نیچے جتنے لوگ ہیں سارے اس میں آ جاتے ہیں، ایسا نہیں ہوگا کہ سال جورو کے نام سے، دوسرے سال ان کے نام سے، اس کے بعد ہمارے ابا کے نام سے، ایسا سب نہیں ہوتا۔ گھر میں آپ کے بڑے لوگ زندہ ہیں، آپ کے ابا زندہ ہیں، ہر سال ابا کے نام سے ہی قربانی ہوگی اور گھر کے سارے لوگ اس میں آ جائیں گے، سارے لوگ اس میں آ جائیں گے۔ تو اسی طرح کہتے ہیں، ایک تو تھی میت کی وہ قربانی جو زندوں کے ساتھ ہوتی ہے، یہ جائز ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 60 پر 3 اونٹ ذبح کیے، اور آپ تعجب کریں گے، حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ذبح کر رہے تھے، اونٹ خود سے بڑھ کر آگے آ رہے تھے، مجھے ذبح کرو مجھے ذبح، ہاں تو آج ہم لوگ معمولی چیز کو بھی ذبح کریں تو کوشش کرنی پڑتی ہے، محنت لگانا پڑتا ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تھی کہ اونٹ آ رہے تھے کہ پہلے وہ ذبح ہو، اس لیے کہ اللہ کے نام پہ ذبح ہو رہا تھا، اور ذبح بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے ہو رہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو پہلی چیز ہے جو جائز ہے، اور دوسری چیز اگر میت نے وصیت کی ہے، جیسے میں نے بتایا کہ بیٹوں سے کہا کہ میرے مرنے کے بعد یہ کرو کہ ہر سال میرے نام سے قربانی کرو، کر سکتے۔ تیسری چیز خالص میت کے نام سے قربانی کرنا، میت نے نہیں کہا ہے، علماء نے کہا کہ یہ چیز جائز نہیں، یہ چیز جائز نہیں ہے، اس لیے کہ اسی لیے علماء کا اختلاف بھی ہے کہ میت کے نام سے قربانی دیں گے تو وہ گوشت کیا کریں، کسی نے کہا کہ سارا گوشت بانٹ دیں گے، کسی نے کہا کہ نہیں ہم بھی کھا سکتے ہیں، تو یہ سارا اختلاف پیدا اسی لیے ہوا ہے کہ میت کے نام سے، اسی لیے علماء نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چہیتی بیوی ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتقال کر گئیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے نام سے قربانی نہیں دی، تین بیٹیاں انتقال ہوئیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے نام سے قربانی نہیں دی، اور اسی طرح
آپ کے چچا سید الشہداء حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نے انتقال کر گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے نام سے قربانی نہیں، تو قربانی زندوں کی طرف سے، میت کی طرف سے نہیں ہے، میت کی طرف سے ویسے ثواب مل ہی جاتا ہے، اگر آپ کے میرے سارے گھر والوں کی طرف سے جتنے آپ کے میت ہیں جو لوگ دنیا سے جا چکے ہیں سب کو اس میں آپ کی قربانی میں ثواب ملے گا۔ اسی طرح ایک اور بات جسے میں کہہ رہا تھا کہ قربانی کے واجب ہے، سنت موقعہ ہے، تو حدیثوں میں آتا ہے، ایسا آثار ملتے ہیں کہ ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما جو بڑے پائے کے صحابہ ہیں وہ کبھی قربانی چھوڑ دیتے تھے، قربانی نہیں کرتے، تو اس لیے نہیں کرتے تھے، ان سے پوچھا جاتا تو کہتے ہم اس لیے چھوڑتے ہیں کہ لوگ اس کو واجب نہ سمجھیں، اس لیے نہیں کہ پیسے نہیں ہیں، پیسے ہیں، اس لیے چھوڑتے ہیں کہ واجب سمجھ لیں، اس لیے کہ یہ واجب نہیں ہے، سنت موقعہ ہے، قربانی واجب نہیں ہے، سنت موقعہ ہے۔ 2 سن ہجری میں قربانی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، اور اس کے بعد جب تک زندہ رہے ہر سال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قربانی کرتے رہے، اور آخری سال 60 پر 3 اونٹ ذبح کیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر بھی کتنی تھی، 60 پر 3 سال تھی۔ تو یہ معلوم یہ ہوتا ہے کہ قربانی، تو اسی لیے کسی صاحب نے سوال کیا تھا کہ قربانی کی عید آ گئی ہے، میرے پاس پیسے نہیں ہیں، تو کیا میں لون لے کر، قرض لے کر قربانی کر سکتا ہوں؟ تو علماء نے جواب دیا، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ اور اسی طرح ابن قیم اور شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے یہی بات کہی کہ اگر آپ کو یقین ہے کہ یہ قرض آپ فوراً ادا کر سکتے ہیں تو آپ قرض لے کر بھی قربانی کر سکتے ہیں، اگر نہیں ہے تو آپ چھوڑ دیجئے، کوئی بات نہیں، واجب نہیں، سنت موقعہ ہے، ایسے اس میں مت پڑیے کہ قرض میں پڑ جائیں، قرض لے کر زبردستی کرنے کی ضرورت نہیں، اگر آپ ادا کرنے کی طاقت ہے، آپ کو یقین ہے کہ ادا کر دے سکتا ہوں، تو کبھی قربانی آدمی بچوں کی خواہش پر کرتا ہے، سارے بچے بولتے ہیں ان کے گھر میں ذبح ہوا، ہمارے گھر میں نہیں ہوا، اس لیے ہم بھی کرتے ہیں، تو قربانی کا یہ مقصد نہیں، قربانی کا مقصد ہے اللہ تعالیٰ کی رضا ہے، لن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، اللہ تعالیٰ تمہارا تقویٰ دیکھتا ہے کہ تمہارا تقویٰ کیسے ہے، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب شروع میں قربانی ہوئی تو کہا کہ دیکھو 3 دن سے زیادہ قربانی کا گوشت نہیں رکھو، صحابہ نے سارا بانٹ دیا، اس کے بعد اتنے قربانی دینے والے نہیں تھے، صحابہ میں غربت تھی، اس کے بعد جب اگلے جب سال آئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کہ نہیں تم اب قربانی اسٹور گوشت اسٹور کر سکتے ہو، تو سفر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جانور ذبح ہوا تو صحابی کہتے ہیں کہ میں قربانی کا گوشت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کھلاتا رہا، مکے سے مدینہ آنے تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے رہے، وہ گوشت استعمال کرتے رہے، تو لمبا سفر ہے، تو معلوم یہ ہوا کہ آدمی اسٹور بھی کر سکتا ہے۔ تو جیسے کسی نے کہا، بچ کے صاحب نے مجھے کل ایک بولا، بچہ باپ سے پوچھتا ہے ابا ہم قربانی دینے والے ہیں لینے والے ہیں، بتا قربانی کا گوشت ہم دینے والے ہیں لینے والے ہیں، بول کے ابا سے پوچھتا، تو باپ کے جواب دینے سے پہلے وہ اور ایک چھوٹا بیٹا وہاں بیٹھا تھا، وہ بولتا نہیں نہیں ہم فریج میں رکھنے والے ہیں، بول گوشت کیا کرنے والے ہیں، نہ دیتے ہیں بلا کہ ہم اسے کیا کرتے ہیں، فریج میں رکھتے ہیں، تو فریج میں آپ اپنا حصہ رکھ لیتے ہیں تو ٹھیک ہے، اس لیے کہ قربانی فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ، کہا کہ قربانی ایسا موقع ہے کہ آپ اپنے گھر والوں کو کھلائیں، محلے کے غریبوں کو کھلائیں، کتنے غریب ایسے ہیں جو قربانی کا گوشت کبھی کھا نہیں سکتے ہیں، مطلب بکرے کا گوشت نہیں کھا سکتے، کہا کہ عید کا موقع ہے، خوشی کا موقع ہے، آپ کھائیں اور کھلائیں، کھائیں اور کھلائیں، گوشت ویسے بھی گوشت ہوتا ہے، تو جتنا آپ کا حصہ ہے آپ اسے رکھ لیں، دوستوں کا جو حق ہے، فقیروں کا جو حق ہے وہ تو دیں، اور وہ دیں اچھی شکل میں دیں، اچھی شکل میں دیں۔ اس کے بعد ایک اور چیز جو اس میں بتائی گئی ہے یہ ہے
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قربانی، یہ بھی لوگ کرتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قربانی ہوتی ہے۔ تو پہلے تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ حدیث ہے جس کو علماء نے ضعیف قرار دیا، حدیث ویک، اس حدیث کو رکھ کر استدلال نہیں کر سکتے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اوصانی خلیلی، میرے دوست نے یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے وصیت کی ہے کہ میں ان کے نام سے جانور ذبح کروں، حدیث ویک ہے۔ ویسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اس کی محتاج نہیں ہے کہ ہم آپ کی طرف سے قربانی کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معصوم ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری خطائیں معاف ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کوثر ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس بہت بڑا مقام ہے، ہاں، اور ویسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن باتوں کا حکم دیا وہ تو ہم نہ کریں، لیکن بقرعید آتی ہے ایک بکرا لے کے بولے اللہ کے نبی کے نام پہ ذبح کر رہے ہیں، ایسا نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیمات دی ہیں، جو سنتیں بتلائی ہیں، آپ اس سنتوں پر عمل کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا اجر ملے گا، اس کا اجر اللہ تعالیٰ دے گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی سنت پر آپ نے عمل کیا۔ یہ طریقہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اجر پہنچانے کا، اجر پہنچانے کا۔ آپ درود پڑھی جب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے، لیکن قربانی کرنے کا، اگر قربانی کرنا ہی ہوتا تو ہم سے زیادہ وفادار، ہم سے زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت کرنے والے ابو بکر تھے، عمر تھے، عثمان تھے، علی تھے رضی اللہ رضوان اللہ علیہ اجمعین، ان سے کبھی کوئی ثبوت نہیں ملتا کہ انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے قربانی کیا، ایسے کوئی ثبوت ہمارے پاس نہیں۔ تو اسی طرح ایک اور بات جو مجھے آپ کے سامنے کہنی تھی، یہ تو تھی بات میت کی طرف سے قربانی کی جو میں نے آپ کے سامنے بیان کر دی ہے۔ ایک دوسری چیز، اسے کہتے ہیں قربانی کا جانور اللہ کے لیے ہم پیش کر رہے ہیں، تو قربانی کا جانور عیوب سے پاک، اس میں کسی طرح کا ریمارک نہ ہو۔ تو چار بڑے عیوب جو حدیثوں میں بتائے جاتے ہیں کہ ایسے کہ اس کی بیماری دکھ رہی ہو، دیکھنے میں لگتا کہ مرے قسم کا جانور ہے، اللہ کے لیے ایسا جانور آپ نہیں دیں گے۔ اور جو بالکل لنگڑ کر چلتا ہو، اس کا لنگڑاپن ظاہر ہو، ایسا جانور بھی آپ ذبح نہیں کریں گے۔ اور ایسا جو کانا قسم کا ہو، کانا پن ظاہر ہو، ایسا جانور بھی نہیں۔ اور ایسا جانور جس کی ہڈیوں میں گودا نہ ہو، بالکل مریل قسم کا ہو، ایسے جانور سارے نہیں دیں گے۔ البتہ بہت سارے حدیثوں میں کچھ چیزوں کے بارے میں آیا ہے کہ کان، جانور کا جو کان ہے اسے آپ اچھی طرح دیں۔ پیدائشی کان اگر نکل گئے ہیں کوئی بات نہیں، پیدائشی طور سے کان نہیں ہے کوئی بات نہیں، کان ہیں لیکن بالکل ایسے اور ایسے بالکل پھٹے ہوئے ہیں۔ ہمارے پاس کبھی کان میں بٹن لگائے جاتے ہیں تو وہ ضروری ہے گورنمنٹ کی طرف سے، اس میں کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دے گا۔ لیکن بالکل آدھے سے زیادہ کان پھٹا ہوا ہے، اور سینگ بھی ایسی ہے، دم اگر پیدائشی دم نہیں ہے کوئی بات نہیں، لیکن دم ہے لیکن آدھے سے زیادہ دم کٹی ہوئی ہے، اور سینگ کی بھی ایسے معاملہ ہے۔ تو ان چیزوں کا تھوڑا قربانی کا جانور لیتے ہوئے خیال کر لینا چاہیے، اس لیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہم دے رہے ہیں، تو اس سلسلے میں عیوب سے وہ چیزیں پاک ہونی چاہیے۔ اسی طرح ایک اور چیز جس کے بارے میں کہتے ہیں کہ شروط الزکاۃ، کیسے قربانی کریں، میں نے اس کی تفصیل آپ کے سامنے بتا دیا ہے کہ آدمی اللہ تعالیٰ کا نام لے گا اور اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر اللہم امین کا ولک دعا پڑھ کر آدمی ذبح کرے گا، اور جس چھری سے ذبح کر رہا ہے وہ چھری تیز ہونی چاہیے۔ عام طور سے جب بھی عید کا موقع آتا ہے تو اس دن کے قصاب نکل جاتے ہیں، وہ بھی کبھی قصاب نہیں ہوتے، صرف اس دن کے لیے قصاب ہو جاتے ہیں۔ تو ہر فیلڈ میں ایسے ہیں، ہاں، جیسے بہت سارے مولوی بن جاتے ہیں، بہت سارے، ہاں، ہر فیلڈ میں ایسے ہی ہے، قصاب بن جاتے ہیں۔ تو کہا کہ ایسے لوگوں سے تھوڑا ہوشیار رہیں تاکہ ان کے پاس جو اوزار ہوتے ہیں وہ تیز بھی نہیں ہوتے ہیں، صرف کسی سے مستعار لے کر آتے ہیں،
تو یہ بتایا گیا کہ جانور ذبح کرتے ہوئے آلہ تیز ہو تاکہ اسے آرام سے جانور ذبح ہو سکے۔ تو اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، تو اللہ تعالیٰ نے قربانی کو نماز کے ساتھ جوڑا، تو نماز کی بھی بڑی اہمیت ہے۔ تو قربانی آپ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اتنی برکت آپ کے اور میرے پیسوں میں دے کہ ہم قربانی کا جانور خرید سکیں۔ ٹھیک ہے، قربانی کا مقصد کیا ہے، کیوں آدمی قربانی کرتا ہے؟ تو پہلا مقصد بتایا گیا التعبد، اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے، حکم ہے، اس عبادت کو ہم بجا لاتے ہیں۔ نمبر دو احیاء سنت ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو زندہ کرنا، وفدیناہ بذبح عظیم، اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا، جنت سے دنبا بھیجا اور پھر قربانی کی رسم اس دن سے چلی۔ تو یہ ہے، تو ایک صاحب جن کا دماغ ذرا بڑا ہو گیا، دماغ بڑا ہوتا ہے تو باتیں بھی بڑی ہو جاتی، انہوں نے کہا اتنا پیسہ ویسٹ کرنے کی کیا ضرورت ہے، اتنا پیسہ ہمیں قوم کے اوپر لگا ہے تو کتنا کام ہوگا۔ یا یاد آتا ان کے رسمہ میں شادیہ میں وہاں سب کیا بھی ایسا سوچتے ہیں، یہ عبادت کے وقت کیا کرتے ایسا سوچتے ہیں۔ تو سلف نے کہا کہ نہیں، یہ اللہ کا حکم ہے، اس حکم کو ایسے ہی بجا لانا، اگر کوئی سوچے کہ نہیں میں اس پیسے کا صدقہ کروں گا تو یہ جائز ہے، جائز نہیں۔ آپ کروڑوں روپے خرچ کر لیں لیکن اس کا ثواب آپ پا نہیں سکتے، اس لیے کہ عبادت میں ویسے ہی کرنی ہے جیسے اللہ اور اس کے رسول نے بتایا، عبادت توقیفیہ، یعنی اس عبادت میں آپ وہاں کھڑے ہو جائیں، بلا اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے کہ جانور لو ذبح کرو، جہاں خیرات کرنا ہے وہاں خیرات کرو، تمہارے جیب میں ہے 75,000 کا موبائل اسے بیچ کو خیرات کرو، قوم کا کتنا کام ہوگا، ماں یاد نہیں آتا، نہیں نہیں وہ ویسا چرن، یہ جانور خریدتے وقت ایسے سب آئیڈیا آتے۔ تو یہ ہمارے دین میں ایسے آئیڈیوں کو دخل دینے کی ضرورت نہیں ہے، دین اپنی جگہ ہے، دین میں ہم اپنے طور سے کچھ رد و بدل نہیں کر سکتے ہیں۔ یہ منکرین حدیث کی ذہنیت ہے، جو حدیث کا انکار کرتے ہیں منکر شریعت ہے۔ تو اسی طرح کہتے ہیں کہ یہ تو جان ایک بکری سارے گھر والوں کی طرف سے ہے، ہم آپ کو دلیل کے ساتھ میں نے بتا دیا کہ سارے گھر والے اس میں شریک ہو جائیں گے، اور بھرے آدمی ان کا نام لے نہ لے لیکن سارے گھر والے اس میں شریک ہو جاتے ہیں۔ اب اس میں ایک بات ہے کہ افضل کیا ہے، افضل مطلب سمجھ، جانور بتا دیے گئے آپ، اونٹ، بکرا، بکری۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ بکری دیتے تھے، آج کوئی بکری دیتے کیا قربانی دیتے؟ دیتے نہیں، بولا نہیں اس کا گوشت اچھا رہتا ہے۔ تو مطلب کیا ہوا، ہم قربانی کس کے لیے دے رہے ہیں؟ گوشت کے لیے دے رہے ہیں۔ بولا کہ نہیں، قربانی اگر آپ طاقت نہیں ہے آپ کوئی بھی دے سکتے، صحابہ نے دیا ہے، اگر کوئی بکری دیتا ہے تو ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں ہے۔ افضل کیا ہے، بعض لوگوں نے کہا کہ سب سے افضل، افضل کے مطلب بیسٹ ون بکرا ہے، اس کے بعد اونٹ ہے، اس کے بعد الظأن ثم المعز، بکرا، بکری، چھیلا، چھیلی، یہ لوگ۔ تو یہ کیسے انہوں نے یہ کیا، تو بعض لوگوں نے نہیں، سب سے پہلے اونٹ ہے۔ کیسے انہوں نے یہ کیا، تو کہا کہ جمعے والی جو حدیث آتی ہے، جمعے کے دن پہلے آئے تو کیا ثواب ملیں گا، اس میں کیا ہے، اونٹ، بلا سب سے اول اونٹ۔ اگر آپ اونٹ ذبح کرنے کی اگر آپ کے پاس پرمیشن ہے، ہمارے پاس نہیں ہے، تو اسی لیے کہا کہ اونٹ، پھر گائے، پھر بکرا، ایسا انہوں نے پھر الگ اس کی ترتیب رکھی، تو حدیث کے مطابق ترتیب بنتی ہے۔ اس کے بعد ایک اور چیز جو قربانی میں بہت ضروری مانی جاتی ہے وہ ہے جانوروں کی عمر، یہ تو ہم دیکھتے نہیں ہیں، بلا جانور ملا لے کو آگے، پیسے دیکھتے ہیں کتنے پیسے ہوتے ہیں کیا ہوتے ہیں، لیکن یہ جانور کیسا ہے، صحیح سلامت ہے، عیوب سے پاک ہے، اس کی عمر کیا ہے، یہ بہت کم لوگ دیکھتے ہیں۔ تو
تو معس چھیلا چھیلی شیپ جسے ہم کہتے ہیں وہ ایک سال کا ہونا چاہیے، ایک سال کا ہونا چاہیے، گائے دو سال، اگر پوٹلا اچھا ہے طاقتور ہے تو چھ مہینے کا بھی چلے گا، چھ مہینے کا بھی چلے گا۔ اور ساتھ ساتھ علماء نے کہا کہ آدمی ایسے جانور کو ذبح کرے جو اس کی ملکیت میں ہو، اس کی اونرشپ میں رہنا، کس کا کہ بکرا پکڑ کو بسم اللہ اللہ میری طرف سے قبول بول کو ذبح کرنا نہیں ہوتا، تمہاری ملکیت میں ہے تبھی وہ ہوگا، یا کسی اور کی ملکیت میں ہے انہیں آپ کو بنایا بھائی میری طرف سے تمہیں ذبح کر ڈالو تب چلے۔ تو اسی لیے ملکیت ضروری ہے، اونرشپ ضروری ہے، اس کے بغیر نہیں ہوگا۔ اور اسی طرح کچھ عیوب تھے جو میں نے آپ کو سامنے بتائے تھے کہ جانور کے جو سینگ ہیں، کان ہیں، دم ہیں، اور خاص کر جو بکرا ہے اس کے پچھلے کا جو حصہ ہے جہاں سے وہ بیٹھتا ہے، اور دانت ہیں، یہ ساری چیزیں صحیح سالم ہونی چاہیے تاکہ صحیح طور سے ہماری قربانی پوری ہو، اس کا آدمی کو لحاظ کرنی چاہیے۔ یہی کچھ باتیں میرے ساتھ ہیں، اگر آپ کے پاس کوئی سوال ہے، اور باقی جو چیزیں ہیں وہ تو ہم جانتے ہیں کہ قربانی کی گوشت کی کیسے تقسیم ہوتی ہے۔ آج لوگوں کے لیے جو سب سے بڑا پرابلم ہے، قربانی دینے میں لوگ پیچھے ہٹتے ہیں، اس لیے ہٹتے ہیں کہ سمجھتے ہیں بڑا کام، گھر میں لانا، جانور ذبح کرنا، صاف کرنا، پھر ذبح ہونے کے بعد اس کے بانٹتے پھرنا۔ ارے اسی لیے تو جنت ملتی ہے، آپ جنت اتنا آسانی سے حاصل کرنا چاہتے ہیں، یہ کتنا بڑا کام ہے، اور ابراہیم علیہ السلام کی یاد دہانی ہے، تو آپ اس کو ویسے ہی کریں جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا، اور جیسے بتلاتے ہیں کہ جزاب جو قصائی ہے اسے آپ اجرت کے طور پر جانور کا چمڑا نہیں دیں گے، اور اسی طرح آپ اجرت کے طور پر اسے جانور کا گوشت بھی نہیں دیں گے، ہدیتاً تحفتاً دے سکتے ہیں، بھائی مسلمان ہیں جانور ذبح کیا گفٹ کے طور پر دے سکتے ہیں، لیکن اس گوشت کے بدلے میں پھر وہ جو جانور ذبح کیا ہے حصے اس کی معاوضے میں کمی نہیں کر سکتے۔ اچھا آدھا کلو گوشت زیادہ رہنا، 500 لے لو، ایسا کیا بھی نہیں ہو۔ آخر میں ایک بات، مجھے سارے ابھی ہمارے پاس 5 منٹ کا ٹائم ہے، 3 منٹ میں ایک بات میں آپ کے سامنے کہہ دوں گا کہ قربانی کی عید ہماری اپنے مسلمانوں کی عید ہے، اور جس لوگوں کے بیچ ہم بستے ہیں ان کی عید نہیں۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جب دوسروں کی عید ہوتی ہے ہم کو تکلیف پہنچتی ہے، رات کے 10 بجے تک پٹاخے پھوٹتے ہیں، دل کے بیمار ہوتے ہیں، جانور کتنے چھوٹے چھوٹے پرندے ہارٹ فیل سے مر جاتے ہیں اس آواز سے، کتنا یہ ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس سے کہا ہے کہ تمہاری عیدوں سے کسی کو تکلیف نہ ہو، اچھا اچھا گوشت ملے، راستوں میں خون نہ بہے، ساری غلاظتیں جانوروں کی راستوں میں سڑکوں پہ نہ ڈالی جائیں۔ یہ اسلام ہم کو سکھاتا ہے کہ پاکی صفائی آدھا ایمان ہے، تو بحیثیت مسلمان ہمارے اوپر ضروری ہو جاتا ہے کہ ہم اگر قربانی کرتے ہیں تو ہم اپنی گلیوں کو کیا کریں، پاک صاف رکھیں، اپنے لوگوں کو بتائیں، آپ آس پاس جتنے بھی آپ کے گھر ہیں سب کو بتائیں کہ دیکھو ایسا نہ ہو کہ آپ کے گھر میں قربانی ہو رہی ہو، خون پورا سڑک پر آ رہا ہے، ارے قربانی کی عید آپ کی ہے لیکن آپ کے ساتھ بسنے والے دوسروں کی نہیں، ان کو کیا مصیبت ہے کہ آپ کی خوشیوں میں وہ مصیبت اٹھائیں؟ تو آپ اپنی جو غلاظت پھینکتے ہیں اس کا احساس کریں کہ اس سے کسی کو تکلیف نہ ہو، کسی کو تکلیف نہ ہو، اس کا بہت بہت خیال رکھنا ضروری ہے۔ اگر ہو سکے تو قربانی کی گوشت سے آس پاس کے لوگوں کو دیں، جیسے ہر ہمیشہ یہ سوال ہوتا ہے کہ کیا ہم غیر مسلم کو قربانی کا گوشت دے سکتے ہیں؟ ضرور دے سکتے ہیں، ضرور دے سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کہا وأطعم البائس الفقیر، فقیر کو کھلاؤ، فقیر کسی بھی کمیونٹی کا ہو سکتا ہے، کسی بھی کمیونٹی کا ہو سکتا ہے، فقیر ہے، محتاج ہے، آدمی اس کو کھلا سکتا ہے۔ تو بس اسی پر ہم بات کو ختم کرتے ہیں، اور کسی کے پاس ایک اور چیز جو مجھے بتانا ہے، یہ ایک سوال ہمارے پاس تھا کہ جیسے حدیث میں آتا ہے کہ جو آدمی قربانی کی نیت کر لیتا ہے وہ اپنے ناخن اور بال نہ کاٹے، تو اس سلسلے میں علماء کے دو اقوال ہیں، دو حدیثیں ہیں،
तो इन हदीफों में आप जमा कैसे करेंगे? तो बाज़ उलमा ने कहा कि नाखून और बाल काटना हराम है, हराम। तो बाज़ लोगों ने कहा कि नहीं, मकरूह है, मकरूह है। अगर कोई बाल काट लेता है, नाखून कतर लेता है, उस पर फितिया देना क्या, कॉम्पोजिशन देना क्या? बोला नहीं, ज़रूरी, कॉम्पोजिशन देना ज़रूरी। तो दोनों हदीसों को जमा करने के लिए उलमा ने कहा कि हराम तो नहीं बोल सकते, मकरूह, मकरूह है। क्यों ऐसा कहा गया? कि जैसे एहराम में रहने वाला अपनी बीवी से नहीं मिलता, सादे कपड़े नहीं पहनता, सर नहीं ढांपता, बाल नहीं कतरता, नाखून नहीं कतरता, उसके साथ आप भी अपने आप को समझें कि आप भी हज में हैं या आप भी एहराम की कुछ पाबंदियों में, इतनी ही बात है। तो बाज़ उलमा ने कहा कि एहराम में रहने वाले के पास पाबंदियां हैं कि वो अपनी बीवी से नहीं मिल सकता, मामूली कपड़ा नहीं पहन सकता। तो ये वजह बताकर ये चीज़ बताना गलत है। हम हराम तो नहीं बोल सकते हैं, लेकिन मकरूह है बोल सकते हैं। लेकिन अगर किसी को इधर ये है, बस वो ये नहीं कर सकता है, गलती से काट लेता है, तो उलमा ने कहा कि वो तौबा करेगा, ये इस्तग़फ़ार करेगा, अल्लाह ताला उसे माफ़ फरमाएगा। इतना ज़रूरी उस पर आप ये नहीं करें, अल्लाह ताला हर एक के लिए सहूलत बहम फरमाए। ये कुछ बातें थी जो आपके सामने थी। किसी के पास कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस मजलिस को खैर और बरकत वाली बनाए। मैं सारे कमेटी के लोगों का, हमारे इमाम मुहतरम का, सबका मशकूर हूँ कि अल्लाह ताला सबको जजाय खैर दे और गाहे बगाहे ऐसे प्रोग्राम होते रहें। अल्लाह ताला सबकी कोशिशों को कबूल कर दें। जैसे एक सवाल भी हमारे पास आता है, एक जगह मैंने देखा एक घर में कुर्बानी करते वक्त छोटे बच्चे, तू भी करते कि जबा आबा, छोटे बच्चे को बुलाकर कुर्बानी करोगे, ये मजाक हो जाता है, जानवर तड़पता है। कुर्बानी करने की, जबा करने का जिसे हुनर है वही आदमी जबा करे, दो रग काटने हैं, ताकत की ज़रूरत पड़ती है। तो बच्चों से इसका मजाक खेल नहीं बनाना चाहिए, इसलिए कि शायर है, शायर है, इसका एहतराम होना चाहिए। अलबत्ता औरत ज़बा कर सकती है, ज़रूर कर सकती है। हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला की बेटियाँ, उनकी बेटियों से वो ज़बा कराते थे। औरत जानवर ज़बा कर सकती है, इसकी इजाज़त हमको मिलती है। और जैसे मैंने कहा, दिन और रात कभी भी आप जानवर ज़बा कर सकते हैं, उस्ताद आपका लिहाज। हमने कोशिश किया कि कोई बात न छूटे, कारोबार छूट जाए, अल्लाह ताला हमारे इल्म में बरकत दे। इसी पर हम बस करते हैं। इन अल्लाह मलाइकतहु यसल्लून अला नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। वल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।